बुलेटिन का आगाज करें। सबसे पहले आपको बताएं कि शुक्रिया कौम के मोहसिन, ग्रीन पासपोर्ट अब कमजोर नहीं हो रहा। पाकिस्तान का आलमी रैंकिंग में 28 दर्जे का संग मील अबूर 98वीं पोजीशन के साथ दुनिया को हैरान कर दिया। आलमी सतह पर पाकिस्तान के साख में निखार, 126 से 98वें नंबर तक का सफर तय। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने बड़ी कामयाबी करार दे दिया। पाकिस्तान का पासपोर्ट रैंकिंग में शानदार कम बैक, तरक्की और एतमाद का सफर जारी रखने का आज़म। आपको अपडेट करें हैं, शुक्रिया कौम के मोहसिन, ग्रीन पासपोर्ट अब कमजोर नहीं रहा। पाकिस्तान का आलमी रैंकिंग में 28वें दर्जे का संग मील अबूर 98वीं पोजीशन के साथ दुनिया को हैरान कर दिया। आलमी सतह पर पाकिस्तान के साख में निखार, 126 से 98वें नंबर तक का सफर तय। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने बड़ी कामयाबी करार दे दिया। पाकिस्तान का पासपोर्ट रैंकिंग में शानदार कम बैक, तरक्की और एतमाद का सफर जारी रखने के आज़म का इजहार किया गया। शुक्रिया कौम के मोहसिन, ग्रीन पासपोर्ट अब कमजोर नहीं रहा। पाकिस्तान का आलमी रैंकिंग में 28 दर्जे का संग मील अबूर 98वें पोजीशन के साथ दुनिया को हैरान कर दिया। आलमी सतह पर पाकिस्तान की साख में निखार, 126 से 98वें नंबर तक का सफर तय। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने बड़ी कामयाबी करार दे दिया। पाकिस्तान का पासपोर्ट रैंकिंग में शानदार कम बैक हुआ है, तरक्की और एतमाद का सफर जारी रखने का आज़म। मोटरवे M2 लाहौर से कोट मोमिन तक धुंध की वजह से बंद। मोटरवे को शहरियों की हिफाजत के लिए बंद किया गया है, कहना है तर्जुमान का। शहरी दिन के वक्त सफर को तरजीह दें। तर्जुमान मोटरवे पुलिस का कहना है कि मोटरवे M2 लाहौर से कोट मोमिन तक धुंध की वजह से बंद की गई है। मोटरवे को शहरियों की हिफाजत के लिए बंद किया गया है। तर्जुमान मोटरवे का कहना है कि शहरी दिन के वक्त सफर को तरजीह दें। खुश्क सर्दी में इजाफा, शहर का मौजूदा दर्जा हरारत 10 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। शहर में सर्दी के साथ साथ धुंध के बायस हद निगाह भी नुमाया कमी। शहर में सर्दी के बायस शहरी मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला होने लगी हैं। तफसीलात जान लेते हैं तौकीर अकरम से। जी तौकीर, बताइएगा। शहर लाहौर में जहां सर्दी की शिद्दत में इजाफा देखने में नजर आ रहा है, वहीं पर पूरे शहर को धुंध ने अपनी लपेट में ले लिया है। और मैं इस वक्त जौहर टाउन में मौजूद हूँ और यहाँ पर जो सर्दी की शिद्दत है वो तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन जो धुंध है वो तकरीबन 50 मीटर तक हद जो निगाह है वो रिकॉर्ड की जा रही है। और इस कदर धुंध में इजाफा हो रहा है कि कुछ ही मीटर के फासले पर भी आपको जो जगह है वो नज़र नहीं आती। और ये सिचुएशन है इस वक्त। जो मौजूदा दर्जा हरारत रिकॉर्ड किया गया है वो 10 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया और कहा यह जा रहा है कि मज़ीद इसमें कमी आने का इम्कान है और धुंध में इजाफे का इम्कान भी जो है वो बढ़ता जा रहा है। और इसी के हवाले से सर्दी की शिद्दत में एहतियाती तदाबीर इख्तियार करना बहुत ज़रूरी बताई जा रही है, क्योंकि ये खुश्क सर्दी है और इस खुश्क सर्दी के अंदर बीमारियां भी जन्म ले रही हैं। और इस हवाले से जो माहिरीन हैं उन्हों का एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने के लिए शहरियों को हदायत की जा रही हैं। धुंध के अंदर बाहर निकलने वाले लोग जो हैं वो फोक लाइट का इस्तेमाल करें और जो आप अपने कानों को, अपने मुंह को कवर रखें ताकि सर्दी की शिद्दत से जितना भी हो सके बचा जा सके। और महकमा मौसमियात का कहना है कि मज़ीद जो सर्दी की जो टेम्परेचर है उसमें कमी का इम्कान जो है वो ज़्यादा है। ठीक है, बहुत शुक्रिया तौकीर अकरम अपडेट करने के लिए। दूसरी जानिब टाउनशिप मादर मिल्लत रोड की स्ट्रीट लाइट्स अरसा दराज से खराब हैं। मेन सड़क की लाइट्स की बंदी से राहगीरों को मुश्किलात का सामना है। धुंध में अंधेरे के बायस ट्रैफिक हादसात मामूल बन गए हैं। तफसीलात मजीद जानते हैं रुमेल इलियास से। जी रुमेल, बताइएगा शहरियों का क्या कहना है। जी बिल्कुल, टाउनशिप के मादर मिल्लत रोड पर इस वक्त मैं मौजूद हूं और इस रोड पर लगी जो स्ट्रीट लाइट्स हैं वो कई माह से फनी खराबी का शिकार होकर बंद हैं, जिस वजह से ये जो रोड है ये धुंध और अंधेरे के बायस यहां से गुजरने वाले राहगीरों के लिए वबाल जान बन चुका है। कई माह से बंद जो स्ट्रीट लाइट्स हैं वो शिकायत के बावजूद रोशन नहीं की जा रही और अब इस धुंध और अंधेरे ने लोगों का जो है वो यहाँ से गुजरना मुहाल कर रखा है। पैदल चलने वालों को बड़ी मुश्किल का सामना है। मेरे साथ एक पैदल राहगीर मौजूद है, इनसे बात करेंगे और जानेंगे कि इस हवाले से इनका क्या कहना है। बताएं जी, आप क्या कहेंगे? पैदल आप वहाँ से चलते आ रहे थे, धुंध भी है, अंधेरा भी है, लाइटें नहीं चल रही। जी सर, ये आज 15-20 दिन से हो रहा है, क्योंकि ट्रैफिक जो मजदूर आदमी जाते हैं रात को वो काफ़ी तकलीफ होती है। लाइटें जलें तो उससे बेहतर है, आने जाने के लिए इंसान वेश होती है। कोई बुजुर्ग आदमी गुजरे उसको रास्ता मिल जाता है। रल मिल के काम करना चाहिए, क्योंकि इस वजह सारी काफ़ी दुश्वारी होती है और काफ़ी इंसान तंग होता है इस वजह से। बिल्कुल दुश्वारी का सामना है, अजियत उठाना पड़ती है। मादर मिल्लत रोड से गुजरने वाले राहगीरों को धुंध और अंधेरे के बाइस
اور یہ لائٹیں جو ہے وہ روشن نہیں ہو رہی. اس پر جو شہری ہیں وہ شکوے کر رہے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ انتظامی ادارے جو ہیں وہ مکمل طور پر ناکام ہیں لوگوں کو درپیش. بہت شکریہ رومیل الیاس سے اپڈیٹ کرنے کے لیے. ڈاکٹر حسن مراد روڈ جوہر ٹاؤن کے مکین سیوریج مسائل سے دوچار ہیں. یو ایم ٹی سے ملحقہ روڈ پر سیوریج کا پانی جمع, شہریوں کو مشکلات کا سامنا. گندا پانی مچھروں کی آواز کا بن گیا. بدبو اور تعفن سے سانس لینا بھی دشوار ہو گیا ہے. مزید کیا پریشانیاں ہیں شہریوں کو جانتے ہیں آفاق نذیر سے. جی آفاق, بتائیے گا. روڈ جوہر ٹاؤن کے علاقے میں موجود ہوں جہاں پر سیوریج کا مسئلہ سنگین صورت اختیار کر گیا ہے. سڑک پر جگہ جگہ گندا پانی جمع ہے. علاقہ مکینوں کو کیا مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے انہی کی زبانی جانتے ہیں. سر بتائیے گا کب سے یہ مسئلہ ہے؟ السلام علیکم سر. یہ کوئی 5 سے 6 سال سے ہمارا مسئلہ ہے. تو اس کی وجہ سے ہمارے کاروبار بھی تباہ ہے اور اس کی وجہ سے گندگی وغیرہ بہت زیادہ ہے, مچھر وغیرہ بہت زیادہ ہے. ٹھیک ہے, اس کی وجہ سے سب کے یہاں پہ کاروبار بھی تباہ ہوئے ہوئے ہیں. بالکل جی, یہاں پر لوگوں کے کاروبار تباہ ہو رہے ہیں, مچھروں کی افزائش, مختلف بیماریاں یہاں پر پھیل رہی ہیں. ایسے میں کیا مطالبہ کریں گے آپ؟ ہمارا گورنمنٹ سے یہی مطالبہ ہے کہ یہ جو پانی ہے یہ جلد از جلد ریموو کروایا جائے, اس کو دیکھا جائے, اس کو اچھے طریقے سے کروایا جائے. جو بھی ہے پائپ لائن ڈلنی ہے, یا ہم ٹیکس دیتے ہیں, کرایہ دیتے ہیں, کسٹمر نہیں آتے, تو ہمارے لیے تو بہت مسئلہ ہے یہ. بالکل جی, علاقہ مکینوں کی جانب سے یہی مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ اس ملک کو ٹیکس پے کرتے ہیں اور ایسے میں انتظامیہ سے ان کا یہی مطالبہ ہے کہ یہاں پہ صفائی. بہت شکریہ آفاق نذیر اپڈیٹ کرنے کے لیے. یہ بڑھتی آبادی نے پنجاب میں فی کس آمدن کو محدود کر دیا. پنجاب کی اوس جی ڈی پی گروتھ 3.0%, فی کس آمدن کی گروتھ صرف 0.8% رپورٹ ہوئی. قومی معیشت میں پنجاب کا حصہ سب سے زیادہ, جی ڈی پی میں 53.6% رہا. پنجاب گروتھ اسٹریٹجی ٹیم کے 10 سال کے اعداد و شمار سامنے آ گئے. بڑھتی آبادی نے پنجاب میں فی کس آمدن کو محدود کر دیا. پنجاب کی اوسط جی ڈی پی گروتھ 3.0% رہی. آبادی میں تیز اضافے کے باعث فی کس آمدن کی گروتھ صرف 0.8% تک محدود رہی. قومی معیشت میں پنجاب کا حصہ سب سے زیادہ, جی ڈی پی میں 53.6% رہا. پنجاب گروتھ اسٹریٹجی ٹیم کے 10 مالی سالوں کے اوسط اعداد و شمار سامنے آ گئے. رپورٹ کے مطابق پنجاب زراعت میں قومی ویلیو ایڈڈ کا 59.6% اور سروسز میں 54.5% فراہم کرتا ہے. سرکاری دستاویزات کے مطابق مالی سال 2017-18 تک پنجاب کی معاشی گروتھ 5.4% تھی اور انسانی ترقی کے اشاریے بہتر تھے. تاہم بعد کے برسوں میں یہ رفتار سست ہوئی. ماہرین کا کہنا ہے کہ حالیہ مالی سال میں معاشی سرگرمی میں بہتری کے آثار تو نظر آتے ہیں, لیکن فی کس آمدن میں واضح اضافہ ابھی سامنے نہیں آیا. اس کے لیے پیداوار, صنعت اور روزگار میں پائیدار وسعت ناگزیر ہے. سرکاری اسپتالوں میں انتظامی ڈھانچے کا دھڑن تختہ. حکومت نے 2115 اسامیاں ختم کر دیں. جنرل انتظامی کیڈر میں مستقل ملازمت, ترقی کے دروازے بند. گریڈ 17, 18, 19 اور 20 میں سیٹیں ختم کی گئیں. ختم کی گئی سیٹوں کی جگہ اسپیشل پے پیکج پر اسامیاں تخلیق. اسپیشل پے پیکج یا دہاڑی پر عارضی ڈاکٹر رکھے جائیں گے. سرکاری ہسپتالوں میں انتظامی ڈھانچے کا دھڑن تختہ. جنرل اور انتظامی کیڈر میں مستقل ملازمت اور ترقی کے دروازے بند کر دیے گئے. ڈسٹرکٹ اور تحصیل ہسپتالوں میں جنرل اور انتظامی کیڈر کی مستقل آسامیاں ختم کی گئیں. حکومت نے انتظامی اور جنرل کیڈر کی 2115 آسامیاں ختم کر دیں. گریڈ 17, 18, 19 اور 20 میں سیٹیں ختم کی گئی ہیں. محکمہ خزانہ نے نئی آسامیاں لم سم اسپیشل پے پیکج پر تخلیق کر دیں. کنسلٹنٹ گائنیکالوجسٹ کی علیحدہ پوسٹ ختم کر دی گئی. اب صوبے بھر میں صرف کنسلٹنٹ اسپیشلسٹ کا عہدہ ہوگا. نوٹیفکیشن کے مطابق تمام موجودہ اسپیشلسٹ ڈاکٹرز کا عہدہ ان کی اسپیشلائزیشن کے نام کے بجائے کنسلٹنٹ اسپیشلسٹ قرار دیا گیا ہے. فیصلہ سیکنڈری لیول ہیلتھ کیئر سسٹم کے لیے کیا گیا. پوسٹ اسٹرکچر کو سادہ اور انتظامی پیچیدگیاں ختم کی گئی ہیں. محکمہ خزانہ نے مالی سال 2025-26 کے لیے فنڈز کی منظوری دے دی, جبکہ ان تنخواہوں کا بجٹ ختم کی گئی آسامیوں سے ہی دیا جائے گا. حکومت نے انتظامی اور جنرل کیڈر کی 2115 آسامیاں ختم کر دیں. گریڈ 17, 18, 19 اور 20 میں سیٹیں ختم کی گئی ہیں. ایل ڈی کا کمرشل فیسوں کے نادہندگان کو ایمنسٹی دینے کا فیصلہ. ڈی سی ریٹس کے مطابق ون ٹائم ایمنسٹی دی جائے گی. ایل ڈی اے لینڈ یوز رولز میں ترامیم کی سمری پنجاب کابینہ کو ارسال. التوا شدہ کیسز کو 22.5% جرمانہ عائد کیا جائے گا. نادہندگان کو جرمانہ عائد کر کے پرانے ڈی سی ریٹس پر ریگولر کیا جائے گا. کمرشل فیسوں کے نادہندگان کو ون ٹائم ایمنسٹی ملے گی. ایل ڈی اے نے فیصلہ کر لیا.
मंजूर शुदा साल के DC रेट्स के मुताबिक वन टाइम एमनेस्टी दी जाएगी। LDA लैंड यूजर रूल्स में तरामीम की समरी पंजाब काबीना को मंजूरी के लिए इरसाल कर दी गई। रूल्स की तरामीम में ब्यूटी पार्लर, हॉस्टल्स पर ऑफिस बिल्डिंग बनाने की मुजव्विजा तरामीम निकाल दी गई। कमर्शियल फीसों के इल्तिवाशुदा केसेस को 22.5% जुर्माना आयद किया जाएगा। नादहिंकान को जुर्माना आयद करके पुराने DC रेट्स पर रेगुलर किया जाएगा। आइंदा केसेस मंजूरी के बाद फीस का टाइम गुजरने के 4 माह बाद तक ग्रेस पीरियड दिया जाएगा। इससे कबल ग्रेस पीरियड का कानून नहीं, मुद्दत खत्म होने पर केस कैंसिल किया जाता था। IG पंजाब की हिदायत पर पंजाब पुलिस में प्रमोशंस का सिलसिला जारी। एडिशनल IG पंजाब इमरान अरशद की ज़ेर सदारत प्रमोशन बोर्ड का इजलास। मेरिट और कवायद ज़वाबित पर पूरा उतरने वाले 15 अफसरान की अगले ओहदों पर तरक्की। 8 सीनियर स्केल स्टेनोग्राफर्स की प्राइवेट सेक्रेटरी के ओहदे पर तरक्की। तर्जुमान के मुताबिक 4 सीनियर स्केल स्टेनोग्राफर्स को रेगुलर बुनियादों पर काम जारी रखने का हुक्म। तर्जुमान के मुताबिक 1 ऑफिशिएटिंग, 3 को ऑफिशिएटिंग पर रेगुलर बुनियादों पर काम जारी रखने का हुक्म दिया गया। 7 सुपरिटेंडेंट्स को भी असिस्टेंट डायरेक्टर के ओहदे पर तरक्की दे दी गई। 1 सुपरिटेंडेंट को रेगुलर बुनियाद पर काम जारी रखने का हुक्म दिया गया। तर्जुमान पंजाब पुलिस के मुताबिक 1 को ऑफिशिएटिंग, 5 को ऑफिशिएटिंग को भी रेगुलर बुनियाद पर काम जारी रखने का हुक्म। IG पंजाब की मंजूरी के बाद AIG एडमिन ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की प्रमोट होने वाले अफसरान को मुबारकबाद। स्टेट लाउंज अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट का इफ्तिताह। कायद नून लीग नवाज शरीफ, वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ, वज़ीर आला मरियम नवाज ने इफ्तिताह किया। DG एयरपोर्ट अथॉरिटी एयर वाइस मार्शल ज़ीशान सईद ने ब्रीफिंग दी। अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट के स्टेट लाउंज के इफ्तिताह के बाद कायद मोहम्मद नवाज शरीफ, वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ और वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने स्टेट लाउंज का तफसीली दौरा किया। सेक्रेटरी दिफा मोहम्मद अली ने मेहमान खुसूसी और शिरका का खैर मकदम किया। पाकिस्तान एयरपोर्ट्स अथॉरिटी के DG एयर वाइस मार्शल ज़ीशान सईद ने एयरपोर्ट अपग्रेडेशन प्रोजेक्ट पर तफसीली ब्रीफिंग दी। ब्रीफिंग में बताया गया कि रावी लाउंज, दाखिली लॉबी, मेन हॉल और दीगर हिस्सों की मुकम्मल तामीर नौ की गई। स्टेट लाउंज को जदीद आलमी मयार के मुताबिक असर डिज़ाइन किया गया है। इफ्तिताही तकरीब में सेनेटर परवेज़ रशीद, सीनियर सूबाई वज़ीर मरियम औरंगज़ेब ने शिरकत की। मामून खुसूसी राशिद नसरुल्लाह, चीफ सेक्रेटरी पंजाब जाहिद अख्तर ज़मान समेत आला सिविल अस्करी हुकाम भी शरीक हुए। कायम मुकाम गवर्नर मलिक मोहम्मद अहमद खान की चीन के सबकदोश कौंसल जनरल ज़ाओशीरी से अलविदाई मुलाकात। सबकदोश चीनी कौंसल जनरल ज़ाओशीरी की सिफारती खिदमात को सराहा। गवर्नर हाउस में कायम मुकाम गवर्नर पंजाब मलिक मोहम्मद अहमद खान से चीन के सबकदोश कौंसल जनरल ज़ाओशीरी से अलविदाई मुलाकात की। मुलाकात में पाक चीन दो तरफा ताल्लुकात, तजारती ताउन और स्ट्रेटेजिक शराकतदारी और दिफा, तालीम और तवानाई के शोबों में पाक चीन ताउन मजीद मजबूत बनाने पर इत्तफाक किया गया। मलिक मोहम्मद अहमद खान का कहना था कि सबकदोश चीनी कौंसल जनरल ज़ाओशीरी की सिफारती खिदमात काबिल तहसीन है। पाक चीन दोस्ती पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का मजबूत सतून है। अमरीकी बिजनेस वफ्द की वज़ीर ज़राअत आशिक हुसैन करमानी से मुलाकात। वफ्द ने ज़राई मशीनरी, पोल्ट्री, कैटल फार्मिंग में दिलचस्पी जाहिर की। वज़ीर ज़राअत ने कहा कि पंजाब मुल्क की 70% खुराक पैदा करता है। ज़राअत हाउस में सूबाई वज़ीर ज़राअत सैयद आशिक हुसैन करमानी से अमरीकी बिजनेस वफ्द ने मुलाकात की। मुलाकात में वफ्द ने ज़राअत के शोबों में सरमायाकारी पर इत्तफाक किया। वज़ीर ज़राअत आशिक हुसैन करमानी का कहना था पंजाब मुल्क की 70% खुराक पैदा करता है। किसानों को 30 अरब के बिलासूद कर्जे दिए जा रहे हैं। वज़ीर तालीम पंजाब राना सिकंदर हयात की क़यादत में अमरीका समेत 8 ममालिक के मंदोबीन का नवाज शरीफ सेंटर ऑफ एक्सीलेंस का दौरा। मंदोबीन ने सेंटर ऑफ एक्सीलेंस में मेहनत कशों के बच्चों से मुलाकात की और तोहफ़े तकसीम किए। वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात ने मंदोबीन को अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन के स्ट्रेचर पर ब्रीफिंग दी। राना सिकंदर हयात ने गैर मुल्की मंदोबीन को तालीमी सहूलियात से आगाह किया। वज़ीर तालीम ने वक्त को क्लासरूम्स, स्विमिंग पूल समेत दीगर सहूलियात का दौरा करवाया। गैर मुल्की मंदोबीन ने पंजाब हुकूमत के तालीमी विजन और इक़दाम की तारीफ की। मंदोबीन ने नवाज शरीफ सेंटर फॉर अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन को आलमी मयार का इदारा करार दिया। सूबाई तरक्याती वर्किंग पार्टी का इजलास, 11 अरब के फंड्स मंजूर। पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ के पुराने ब्लॉक्स की बहाली के लिए 2 अरब 50 करोड़ मंजूर किए गए। इजलास की सदारत चेयरमैन
پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ ڈاکٹر نعیم رؤف نے کی۔ سیکرٹری PND بورڈ رفاقت علی، بورڈ ممبران اور متعلقہ محکموں کے افسران نے شرکت کی۔ اجلاس میں پنجاب انسٹیٹیوٹ آف مینٹل ہیلتھ لاہور کے پرانے بلاکس کی بحالی کے لیے 2 ارب 50 کروڑ روپے کی منظوری دی گئی۔ ڈیفنس سے ریچز کو پانی کی فراہمی، مائنز کی استعداد میں اضافے کے لیے 1 ارب 50 کروڑ منظور کیے گئے۔ پنجاب یونیورسٹی میں ہنرمند پنجاب پروگرام کے تحت طلباء میں اسکالرشپس تقسیم کرنے کی تقریب، قائم مقام گورنر پنجاب ملک احمد خان اور صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ ہنرمند پنجاب پروگرام کے تحت پنجاب یونیورسٹی میں طلبہ کو اسکالرشپ تقسیم کرنے کی تقریب ہوئی۔ طلبہ و طالبات میں ایک الیکٹرک اسکوٹی، لیپ ٹاپ، سولر پلیٹس اور مختلف پروگرامز کی اسکالرشپس تقسیم کی گئیں۔ قائم مقام گورنر پنجاب ملک احمد خان کا کہنا تھا، صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کا تعلیم کے بجٹ کو 3 گنا بڑھانا قابل تعریف ہے۔ آئندہ چند سالوں میں ہر شعبے میں AI کا راج ہوگا۔ آنے والے سال میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس، اب وہ لفظ چھوٹا رہتا جا رہا ہے، دنیا کوانٹم کمپیوٹرز کی طرف جا رہی ہے۔ ہم اپنے بچوں کو پرائمری کی سطح سے AI اور ڈیجیٹل ایجوکیشن دیتے ہوئے ان کو ایکوینٹ کریں، ایکوپ کریں اس اسکل سیٹ کے ساتھ جس میں دنیا ریولوشنائز کر رہی ہے۔ وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کہتے ہیں کہ پچھلے سال پرائمری کے 50,000 طلبہ کو کمپیوٹر اور IT کے کورسز کروائے۔ ہنرمند پنجاب کی ٹیم نے گزشتہ 8 ماہ میں ریکارڈ قائم کیا۔ ہنرمند پنجاب کی جو ٹیم نے پچھلے 8 مہینے میں الحمدللہ کام کیے، I want to take a moment and request you all to please clap for them also. اور with this vision کہ انشاءاللہ اگلے 2 سال میں 5 لاکھ بچے نہیں، ہم 1 ملین بچوں کو ڈیجیٹل سکلز انشاءاللہ تعالی فری آف کاسٹ دیں گے۔ تقریب میں الیکٹرک بائک جیتنے والی طالبہ نے بھی اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ میں ہیلی کالج آف کامرس پنجاب یونیورسٹی کی اسٹوڈنٹ ہوں۔ آج یہاں پہ ہنرمند پنجاب کے ایونٹ تھا جہاں پہ لکی ڈرا ہوا گرلز کا، اور وہاں پہ میں نے الیکٹرک بائک ون کی۔ آئی تھنک یہ ایک اچھا انیشیٹو ہے۔ تقریب میں وائس چانسلر پنجاب یونیورسٹی ڈاکٹر محمد علی سمیت ہنرمند پنجاب پروگرام کی ٹیم اور طلبہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ کیمرامین رانا اظہر کے ساتھ ابوبکر شیخ، سٹی 42۔ ختم بخاری شریف اور تقسیم اسناد کی تقریب، سیکرٹری اوقاف ڈاکٹر احسان بھٹا کی شرکت، DG مذہبی امور شاہد حسین کلیانی، خطیب داتا دربار مفتی محمد رضوان سیالوی شریک۔ جامعہ حجویریہ کے کامیاب طلباء میں اسناد تقسیم کی گئیں۔ تقریب میں سیکرٹری اوقاف پنجاب ڈاکٹر احسان بھٹا نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ اس موقع پر ڈائریکٹر جنرل مذہبی امور شاہد حسن کلیانی، خطیب داتا دربار مفتی محمد رمضان سیالوی شریک ہوئے۔ MPA ملک شہباز علی کھوکر کا PP 162 کا دورہ، جوہر ٹاؤن غفار چوک میں شہریوں سے ملاقات، حلقے کے مسائل زیر غور آئے۔ MPA ملک شہباز علی کھوکر نے PP 162 کا دورہ کیا، جہاں جوہر ٹاؤن غفار چوک میں شہریوں اور دکانداروں سے ملاقات کی۔ شہریوں نے مسائل اور مصنوعی مہنگائی سے متعلق شکایات سے آگاہ کیا۔ اس موقع پر MPA ملک شہباز علی کھوکر نے دکانداروں کے مسائل بھی سنے۔ مصنوعی مہنگائی کے حل کے حوالے سے اقدامات کی یقین دہانی کروائی گئی۔ MPA نے کہا کہ عوام کو ریلیف فراہم کرنا اولین ترجیح ہے۔ سربراہ پاک ایوان تعلیم قاضی نعیم انجم کی زیر صدارت اجلاس، پنجاب کے پرائیویٹ سکولز کا وزیر تعلیم سے چھٹیاں نہ بڑھانے کا مطالبہ، مزید چھٹیوں سے بچوں کا تعلیمی سیشن میں سلیبس مکمل نہیں ہوگا، لاہور بورڈ سے الحاق کے لیے ابھی بھی پرائیویٹ سکولز مسائل کا شکار ہیں، یہ کہنا ہے قاضی نعیم انجم کا۔ لاہور بورڈ الحاق کے حوالے سے پالیسی میں نرمی کریں۔ سیکرٹری پاک ایوان تعلیم حسن منہاس، نائب صدر میاں محمد یوسف بھی شریک ہیں۔ سربراہ پاک ایوان تعلیم قاضی نعیم انجم کی زیر صدارت اجلاس، پنجاب کے پرائیویٹ سکولز کا وزیر تعلیم سے چھٹیاں نہ بڑھانے کا مطالبہ، مزید چھٹیوں سے بچوں کا تعلیمی سیشن میں سلیبس مکمل نہیں ہوگا، لاہور بورڈ سے الحاق کے لیے ابھی بھی پرائیویٹ سکولز مسائل کا شکار ہیں، لاہور بورڈ الحاق کے حوالے سے پالیسی میں نرمی کی جائے۔ نیشنل بیڈمنٹن چیمپئن شپ پنجاب کے کھلاڑیوں کا ایونٹ کے لیے تربیتی کیمپ جاری، جمنیزیم ہال میں پنجاب بیڈمنٹن ٹیم کے کھلاڑیوں کی ٹریننگ، پنجاب بوائز بیڈمنٹن ٹیم کے رکن عبداللہ بھی ٹریننگ میں مصروف ہیں۔ تفصیلات جانتے ہیں رانا اظہر نور سے۔ جی رانا اظہر نور، آگاہ کیجیے گا۔ جمنیزیم ہال میں یہاں پر نیشنل بیڈمنٹن چیمپئن شپ کے لیے پنجاب سے بات کرتے ہیں عبداللہ سے۔ عبداللہ، آپ پنجاب کے کھلاڑی ہیں، چیمپئن شپ چلنے جا رہے ہیں پشاور میں، تیاری کیسی ہے آپ کی ایونٹ کے لیے؟ السلام علیکم، میرا نام عبداللہ ہے
اور جو آپ کو ریسنٹلی پتہ ہے کہ نیشنل ہو رہی ہے پشاور میں، تو ہماری تیاری بہت اچھے سے جاری ہو رہی ہے۔ ہم کچھ پہلے تو نیشنل ڈیلے ہو گئی تھی، پہلے جنوری کے سٹارٹ میں تھی، لیکن اب فیب میں ہے، تو ہم پہلے بھی تیاری کر رہے تھے اور ابھی بھی تیاری کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ ہم بہت ہی اچھا پرفارم کریں گے اور اپنے پنجاب کی طرف سے پنجاب کی ٹیم کا نام روشن کریں گے۔ کیا سمجھتے ہیں کہ پنجاب کے ساتھ باقی وہاں پہ کھلاڑی ہوں گے، وابڈا کے بھی، آرمی کے بھی، ان کو ڈیفیٹ کر سکتے ہیں آپ؟ جی انشاءاللہ ہم نے محنت کی ہے، وہ بھی محنت کر کے آئیں گے اور ہم نے بھی محنت کی ہوئی ہے، تو انشاءاللہ بہت کوشش کریں گے کہ ہم ان کو شکست دے سکیں۔ جیسے کہا کہ عبداللہ تیاری کرتے دیکھا جائے تو پنجاب کی ٹیم تیاری کرنے کی کوشش کریں گے، جتنے کھلاڑی ہیں پنجاب کے وہ اچھے کھیل کے ساتھ مظاہرہ کریں اور جو چیمپئن شپ ہونے جا رہی ہے پشاور میں اس میں اچھا کھیل کا مظاہرہ کریں اور اس ایونٹ کو جو ہے جیت کر واپس آئیں۔ بہت شکریہ رانا ضرور اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی، آپ رہیے سٹی 42 کے ساتھ۔